अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नात रिसर्च सेंटर की जानिब से डॉक्टर अजीज़ हसन आपसे मुखातिब है। आज जिस किताब का तारुफ़ कराना मकसूद है वो है कुल्लियात नात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कुल्लियात जो है शेख अब्दुल अज़ीज़ दब्बाग़ की है। शेख साहब का नाम तो खाली अब्दुल अज़ीज़ है, लेकिन दब्बाग़ एक बुज़ुर्ग थे मगरबी, और वो बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे। ख़ज़ीना मारिफ उनके हवाले से एक किताब बहुत तसव्वुफ़ की बहुत अहम किताब है मारिफत के हवाले से। शेख अब्दुल अज़ीज़ दब्बाग़ बहुत बड़े आदमी थे। इन्होंने शेख अब्दुल अज़ीज़ नाम लिखा तो इनके पीर साहब ने इनसे कहा कि भाई दब्बाग़ भी तो साथ लगा लो। तो बहरहाल ये अब शेख अब्दुल अज़ीज़ दब्बाग़ दोम के हिसाब से हम इनको जानते हैं। लेकिन ये उस दुनिया के आदमी नहीं हैं, ये इल्मी सतह पर बड़े आदमी हैं। इनकी ज़ुबान अंग्रेज़ी बहुत अच्छी है। एक किताब पर मुझे भी इन्होंने अंग्रेज़ी किताब पर अच्छे मशवरे दिए और मैंने इनके मशवरों की रोशनी में अपनी किताब को संवारा। लेकिन शायर भी बड़े बेपनाह हैं। इनकी ये किताब जो है कुल्लियात जो है, इसमें दो इनके मजमूए शामिल हैं। एक है मताफ़ नात और एक है तवाफ़ क़लम। मताफ़ नात और तवाफ़ क़लम इनके दोनों मजमूए इसमें शामिल हैं। और इसमें एक बात जो बहुत ही ज़्यादा यानी अपनी तरफ तवज्जो हमारी मबज़ूल कराती है वो ये है कि रियाज़ मजीद साहब ने इनकी शायरी का बहुत अच्छा जायज़ा लिया है और बड़ी तनक़ीदी बसीरत से इनके ऊपर इस किताब पर एक मुक़द्दिमा लिखा है। इसमें एक बात मुझे बड़ी पसंद आई कि इनकी नात निगारी को वो इताअत नजात मोहब्बत रसूल का इज़हार कहते हैं। इताअत नजात, अब ये नया लफ्ज़ इन्होंने ईजाद किया है, दरियाफ्त किया है। इताअत नजात मोहब्बत रसूल का इज़हार। नात में एक पहलू तो ये होता है कि अपने जज्बात का इज़हार कर दिया, एहसासात का इज़हार कर दिया, हुज़ूर से मोहब्बत का इज़हार कर दिया और शफ़ाअत तलबी का ज़िक्र कर दिया, मदीने पहुँचने का ज़िक्र कर दिया, सब्ज़ गुंबद की तारीफ़ कर दी, मदीने की फ़ज़ा की तारीफ़ कर दी, वहाँ की फ़ज़ा को सलाम कर लिया। एक पहलू तो ये है। लेकिन एक पहलू ये है कि उम्मत को इस तरफ राग़िब किया जाए, इताअत की तरफ। भटके हुए आहू को फिर सूए हरम ले चल वाली बात है जो इक़बाल ने कही थी। तो ये इन्होंने बहुत अच्छी बात कही डॉक्टर रियाज़ मजीद ने कि इनकी नात निगारी जो है वो इताअत नजात मोहब्बत रसूल का इज़हार है। दब्बाग़ साहब रस्मी अंदाज से नहीं बल्कि उसलूबी सतह पर बहुत अच्छी शायरी करते हैं, जो अदबी सतह पर भी वैसे ही कबूल की जा सकती है जैसी कि आम शायरी में हम शेरी मयारात को पेश नज़र रख कर उसको पसंद करते हैं। कभी न ख़त्म हो यारब मेरा तवाफ़ क़लम, अब ये देखिए शेर सुनिए। कभी न ख़त्म हो यारब मेरा तवाफ़ क़लम, मताफ़ नात में चलता रहूँ क़यामत तक। इसमें इनके दोनों किताबों के नाम आ गए। ये तरकीब भी खूब है। अब इसके अंदर इन्होंने जो शायरी की है और जो शायरी यहाँ पर शामिल हुई है वो वाक़तन उसमें नज़में भी हैं, उसमें गज़ल की फार्म में भी हैं नातें, और फ़िक्री जहत इनकी बड़ी खूबसूरत है। और इस अहद में नात लिखने में फ़िक्री जहत और अमली पहलू और सीरत के मनाजिर, सीरत के सितारों को टांकना नात में ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। और इन्होंने ये काम किया है माशाअल्लाह। इन्होंने तरकीब साजी इतनी की है कि 2-3 सफ़े में तो हमारे रियाज़ मजीद साहब ने वो तरकीब जमा कर दी हैं।
ورتہ شرمندگی، صبح ورق، شام قلم، مطاف شعر، بیت الحرم، یہ ایسی تراکیب جو ہیں وہ انہوں نے لکھی. تسبیح حسن عرض و سما، حسن عرض و سما، 3-4 صفحے میں انہوں نے تراکیب ساری یہاں پر جمع کر دی ہیں. اور یہ ترکیب سازی جو ہوتی ہے، یہ شاعر لغت کے 2 لفظوں کو ایسے ملاتا ہے کہ ان کے معنوی عکس کو بڑھا دیتا ہے، معنوی دائرے کو بڑھا دیتا ہے، اور اس میں خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے. یعنی وہ دونوں لفظ اپنے اپنے انفرادی معنی سے علیحدہ ہو جاتے ہیں. تو یہ خوبی ہے. مدار رات پہ یوں کاروان وقت تھما، سمٹ کے رہ گیا سارا سفر زمان ہوگا. یہ شعر ہے. کائنات کا ہر ذرہ صاحب ایماں ہے، کائنات کا ہر ذرہ امتی ان کا. ثنا کے وجد میں رہتی ہے کائنات تمام، ثنا کے نور سے روشن جہاں کی پہنائی. یوں تنفس میں رہے باد شفا، زہر ترغیب کا زائل ہو جائے. اب آپ دیکھیں اس میں صنعت تضاد بھی ہے اور خوبصورت بات بھی ہے کہ شمار میں یہ بندہ حقیر تیرا، تیری رضا کا طلبگار ہے فقیر تیرا. ہے اس میں احساس بھی ہے، جذبہ بھی ہے اور بیان بھی ہے. تو سبز کرتا ہے برگ خزاں رسیدہ کو، مجھے بھی بخشش احوال کی تمنا ہے. اب دیکھیے برگ خزاں رسیدہ کو سبز کرنا کا مطلب یہ ہے کہ اس میں زندگی پیدا کرنا. خزاں رسیدہ تو مردہ ہو جاتا ہے نا پتا. تو اب میرا دل یعنی شاعر کا دل، اور اگر اس کو وسعت دیں تو امت کا دل، اور اس کے احوال بالکل مردوں کے جیسے ہیں. اس لیے شاعر کیا کہتا ہے، مجھے بھی بخشش احوال کی تمنا ہے نا، میرے احوال بھی اسی طرح بدل دیجیے جیسے خزاں رسیدہ پتے کو یا برگ کو آپ سبز کر دیتے ہیں. ستون توبہ کی تمثیل کے تصور میں وجود کاوش پیہم سے باندھ رکھا ہے. اب یہ تلمی ہے. ستون توبہ جو لوگ مسجد نبوی میں گئے، تشریف لے گئے ہیں اور جنہیں یہ سعادت ملی ہے، انہوں نے ستون توبہ بھی دیکھا ہوگا. تو اس حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں، وجود کاوش پیہم سے باندھ رکھا. وہاں ایک صحابی نے اپنے آپ کو باندھ لیا تھا اور ان کی بھی توبہ قبول ہوئی تھی. تو یہ بات ذخیرہ جیسے وہ پانی کا بادلوں میں نہا بھری ہے، روح میں توبہ تیری رضا کے لیے. یہ اب پہلو اپنی ذات کو سنوارنے کا ہے اور اپنے گناہوں پر توبہ کرنے کا ہے. اور یہ ظاہر ہے کہ کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو بے خطا ہو. تو شاعر اپنے آپ کو خطا کار کہتا ہے لیکن طریقے سے اس کا اظہار کرتا ہے. سلگ رہا ہوں میں کب سے تیری محبت میں، ہوں ملتزم پہ میرے دل کی آنکھ بھی نم ہے. اب یہ بیت اللہ میں جا کے اور آنکھ نم کر کے اور محبت میں اپنی بات کر رہے ہیں. ارواح برگزیدہ بھی محو طواف ہیں، پہم مطاف میں ہے رواں مصطفیٰ کا نور. اب یہ وہاں پر بھی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور دیکھ رہے ہیں مطاف میں. معاف کیجیے گا. صلے ہے لب ہے فغاں خیز خامشی، لیکن دیکھیے بیان میں تازگی ہے، ادبیت ہے، اسلوب اچھا ہے. صلے ہے لب ہے فغاں خیز خامشی، لیکن ہے ما حاصل تو فقط میری بے بسی. لیکن ہائے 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 کیا بات کہی. صلے ہے لب ہے فغاں خیز خامشی، لیکن جب وہ بہت زیادہ مغلوب ہو جاتا ہے جذبات سے، اور جب اپنی کیفیات بہت زیادہ طاری ہو جاتی ہیں تو انسان خاموش ہو جاتا ہے، کہنے کے قابل نہیں رہتا، زبان گم ہو جاتی ہے. تو اب ہے ما حاصل تو فقط میری بے بسی، لیکن اب ظاہر ہے کہ اظہار کی بے بسی ہوتی ہے، حالات کی بے بسی ہوتی ہے، کیفیات کی بے بسی ہوتی ہے. وہ سب بات مطاف نعت میں جاری رہے، طواف قلم مطاف نعت میں جاری رہے طوف قلم میرا، پیغمبر کے بڑے مدت نگاروں کی زبان لکھوں. یہ اس طرح کے شعر انہوں نے کہے ہیں اور یہ واقعتاً اس قابل ہیں کہ انہیں جدید نعت کے بنیاد گزاروں میں شامل کیا جائے. جدید نعت میں ایک تو اظہار کی خوبصورتی کا خاص خیال رکھا جاتا ہے، اس میں ادبیت ہوتی ہے، اور دوسرے اس میں
اظہار کے ساتھ ساتھ عمل کی طرف ترغیب کا بھی ایک پہلو ہوتا ہے، اور یہ بالکل صحیح ہے کہ ان کی اطاعت نجات محبت رسول کا اظہار والی نعت ہے، اور میں اس کتاب کی طباعت پر اور اشاعت پر ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ نعت ریسرچ سینٹر کی جانب سے یہ کتاب پیش کی گئی ہے، اس کا پیش لفظ کاشف عرفان نے لکھا ہے اور مقدمہ ڈاکٹر ریاض مجید نے لکھا ہے، اور یہ دونوں مجموعے، یہ اس کی کتاب کے صفحات ہیں جناب 400 سے متجاوز، یعنی 470 471۔ تو یہ کتاب نعت گو شعراء کو جدید لہجہ اور اسلوب جاننے کے لیے ضرور پڑھنی چاہیے، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔